بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یاسین والقرآن الحکیم۔ یاسین، قسم ہے قرآن کی جو حکمت سے بھرا ہوا ہے۔ انک لمن المرسلین، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک تم پیغمبروں میں سے ہو۔ یا حبیبی مرحبا، یا محمد نور مجسم، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولا، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی۔ یا محمد نور مجسم، یا حبیبی یا مولائی، تصویر کمال محبت، تنویر جمال خدائی۔ یا محمد نور مجسم، تیری کون کرے گا بڑائی، تیرا وصف بیان ہو کسے، تیری کون کرے گا بڑائی، نبی جی تیری کون کرے گا بڑائی۔ کس گرد سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی، یا محمد نور مجسم، یا حبیبی مرحبا، یا حبیبی مرحبا۔
पत्ता टूटा डाल से, ले गई पवन उड़ाए अब के बिछड़े कब मिले, दूर बसे हैं जाए। पतिया हो तो बांट दूं, मुझसे कर्म न बांटो जाए, तिनका हो तो तोड़ दूं, मुझसे प्रीत न तोड़ी जाए। तेरे दर पे पड़े खिसते हैं जबी, दिखला दे छलक ऐ माहे मुबी, मैशर की तमन्ना काम करे, मोहे दर्शन दिखा दो, मोहे दर्शन। जब दिल में मकी हो मेरे सनम, फिर आपको ढूंढा कौन करे, जब सामने तू हो जाने जहां, फिर काबे को सजदा कौन करे। यही है आरजू शामो शहर गरीब नवास, करम करम हो करम की नजर गरीब नवास, तू फैले ख्वाजाए उस्मा करम की भीख मिले, तुम्हारा दर है सखावत का घर गरीब नवास। जहे नसीब वो दिन हमें नसीब हुआ, इधर गरीब खड़े हैं उधर गरीब नवास, मोहे दर्शन दिखा दो। और कहीं तू और कहीं मैं और कहीं, तेरे नाम पे सजदा कौन करे, तू सामने आ मैं सजदा करूं, फिर लुत्फ है सजदा करने का, मोहे दर्शन दिखा दो।
جلوہ دکھاتے ہیں خواجہ، قسم حق کی حق سے ملاتے ہیں خواجہ، چلو چل کے دامنے امید بھر لو، محمد کا صدقہ لٹاتے ہیں خواجہ۔ سن کے خواجہ کو پاتی لکھوں، اوپر لکھوں سلام، جس دن سے خواجہ پر دہ سدھارے میرے نینا نیند حرام۔ خواجہ سن کے کانوریا پریشانی میں ہے، میری نظر تو جلوگاہ غوث سمدانی میں ہے، ہر طرح کی بات اس شبیر کے جانی میں ہے، حسن وحدت کی تجلی قطب ربانی میں ہے، نور احمد کی جھلک محبوب سبحانی میں ہے، پیروں کا پیر ہے، پیروں کا پیر ہے، وہ میرا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، بغداد والا دولہ سب کا دستگیر ہے، پیروں کا پیر ہے، پیروں کا پیر ہے، وہ میرا پیر ہے، روشن ضمیر ہے، بغداد والا دولہ سب کا دستگیر ہے، پیروں کا پیر ہے، وہ میرا پیر ہے، پیروں کا پیر ہے، وہ میرا پیر ہے، پیر
شان ہے غوث اعظم کی عظمت اور مقام اللہ اللہ سلطانی ولایت کی ہے ملی رفعت اور مقام اللہ اللہ وہ آل نبی اولاد علی نسبن حسنی حسینی ہیں ہے عرف و آلہ کتنا نسب نسبت اور مقام اللہ اللہ کوہسار کے ذرے ہو جائیں ظاہر وہ جو کر دے راز ان پر بخشی ہے خدا نے وہ قدرت شوکت اور مقام اللہ اللہ پیروں کا پیر ہے پیروں کا پیر ہے وہ میرا پیر ہے جہاں میں ان کو شہ بے نظیر کہتے ہیں جہاں میں ان کو شہ بے نظیر کہتے ہیں نبی کے نور سے پر نور ان کا سینہ ہے نبی کے نور سے پر نور ان کا سینہ ہے اسی لیے انہیں روشن ضمیر کہتے ہیں اسی لیے انہیں روشن ضمیر کہتے ہیں غلام غوث ہے آزاد کر دیا تو